वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है मैरिजेस आर मेड बाय यूनेस डिसोजा। यूनेस डिसोजा की ये पोएम है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इस पोएम में जो है वो ट्रेडिशनल टॉपिक मैरिज को जो है वो डिस्कस किया गया है। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने राइटर को डिस्कस करते हैं, देन इस पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो हम देखेंगे। डिसोजा की बर्थ हुई थी 1 अगस्त 1940 में एंड इनकी डेथ हुई थी 29 जुलाई 2017 में। इंग्लिश लैंग्वेज पोइट थी, लिटरेरी क्रिटिक थी एंड ये नॉवेलिस्ट भी थी। इनके फेमस जो लिटरेरी वर्क्स हैं उसमें पोइट्री की इनकी बुक्स आ जाती हैं। विमेन इन डच पेंटिंग 1988, वेज ऑफ बिलोंगिंग 1990, नाइन इंडियन वुमेन पोइट्स 1997, दीज माई वर्ड 2012 एंड लर्न फ्रॉम दी आलमंड लीव 2016। ये कुछ इनके इम्पोर्टेंट वर्क्स थे। फर्दर जो है वो अपनी पोएम का इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं। ये जो पोएम है ये एक फेमिनिस्ट पोएम है। इस पोएम में जो है वो वुमेन को डिस्कस किया गया है कि वुमेन के साथ सोसाइटी में किस लेवल की अनफेयरनेस होती है, क्यों उन्हें जो है वो इक्वल ट्रीटमेंट नहीं दिया जाता है, क्यों जेंडर इनइक्वलिटी को जो है वो प्रमोट किया जाता है, या फिर इंडिया के अंदर जो मैरिज का कॉन्सेप्ट है उसमें इतनी अनफेयरनेस क्यों रखी गई है, मेल्स को क्यों जो है वो किंग बना दिया जाता है एंड फीमेल्स को जो है वो क्यों टारगेट किया जाता है, क्यों जो है वो फीमेल को एक क्वेश्चन मार्क बना दिया जाता है जिसे जो है वो सॉल्व एक मेल कर सकता है, और मेल को जो है ना वो डोमिनेंट बनाया जाता है मैरिज की ट्रेडिशन में। तो इस चीज़ को जो है ना वो राइटर ने इस पोएम में पॉइंट आउट किया है एंड राइटर ने अपनी ही फैमिली की एग्जाम्पल ली है। राइटर की कज़न एलेना की जो है ना वो मैरिज की जो है वो प्रेपरेशंस हो रही थी, उन्हीं को जो है वो राइटर ने इस पोएम में दिखाया है। तो पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। पोएम जो है वो बहुत इजी लैंग्वेज में लिखी गई है, बहुत डिफ़िकल्ट इसके वर्ड्स नहीं है या फिर जो वोकेबलरी है वो बहुत डिफ़िकल्ट यूज़ नहीं की गई है। सिंपल सा मैसेज है इस पोएम में दिया गया जो कि हम हमेशा फेमिनिज्म में पढ़ते आ रहे हैं कि वुमेन के साथ किस लेवल की इनइक्वलिटी जो है वो की जाती है, कैसे उन्हें जो है वो सब्जुगेट किया जाता है एंड मेल को जो है वो कैसे डोमिनेंट बनाया जाता है। तो लाइन की एक्सप्लेनेशन जो है वो हम देखते हैं। फर्स्ट लाइन है पोएम की, माई कज़न एलिना इज़ टू बी मैरिड, कि मेरी जो कज़न है एलिना उसकी जो है ना वो शादी होने वाली थी। यहाँ पे जो है ना वो राइटर अपनी ही कज़न की बात कर रही हैं इन लाइन्स में। देन वो कहती हैं द फॉर्मेलिटीज़ हैव बीन कंप्लीटेड, कि जो भी फॉर्मेलिटीज़ थी वो मुकम्मल हो चुकी थी। मीन्स कि एक वेडिंग डे से पहले पहले जो भी प्रेपरेशंस करनी होती हैं, जो भी अरेंजमेंट्स करने होते हैं, जो भी कस्टम्स या फिर जो ट्रेडिशंस या फिर जो जो चीज़ें चाहिए होती हैं एक शादी के लिए, वो सब कुछ जो है ना वो कंप्लीट कर लिया गया था। या फिर एक कल्चर में जो चीज़ें होती हैं उन सबको जो है ना वो कंप्लीट कर लिया गया था। देन स्पीकर कहती हैं हर फैमिली हिस्ट्री एग्जामाइंड, कि उसकी जो फैमिली की हिस्ट्री थी उसको जो है ना वो देन टेस्ट किया जाता है, उसकी पूरी हिस्ट्री निकाली जाती है, उसकी फैमिली की हिस्ट्री निकाली जाती है, पेरेंट्स की हिस्ट्री निकाली जाती है, एलिना के पेरेंट्स की, एलिना की कि ये फैमिली कहाँ से बिलोंग करती है, इनके एंसेस्टर्स में कोई स्पेशल डिजीज़ तो नहीं थी, या फिर इनकी फैमिली का जो कलर कॉम्प्लेक्शन है वो कैसा है। मीन्स कि ईच एंड एवरी थिंग जो है ना वो एलिना की फैमिली के बारे में जो है वो उस पर रिसर्च की जाती है। स्पीकर देन कहते हैं कि फॉर टीबी एंड मैडनेस, ये चीज़ भी चेक की जाती है कि इनका कोई मेडिकल बैकग्राउंड तो नहीं है ट्यूबरक्लोसिस से, या फिर इस फैमिली में कोई मैडनेस की डिजीज तो नहीं थी। मीन्स के एलेना के पूरे पेरेंट्स की जो है ना वो सबसे पहले तो जो है वो मेडिकल रिपोर्ट ली जाती है, उसके बाद एलेना की खुद की जो मेडिकल रिपोर्ट है वो ली जाती है उसकी शादी से पहले। और ये सब कुछ कौन कर रहे हैं? एलेना के इन लॉज कर रहे हैं। एलेना की जिससे शादी होने वाली है उसकी फैमिली सबसे पहले जो है वो एलेना की पूरी रिपोर्ट जो है वो रेडी कर रही है। देन स्पीकर कहती हैं हर फादर डिक्लेयर सॉल्वेंट, और उसके बाद जो है वो एलिना के फादर को भी जो है ना वो जज किया जाता है, उनकी भी चेकिंग की जाती है कि कोई इनके ऊपर डेप्ट्स तो नहीं है, या फिर इन्होंने जो है वो कोई लोन्स तो नहीं लिए हुए हैं, या फिर इनके पास इतने फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं कि ये अच्छे से अपनी बेटी को जो है वो चीज़ें दे सकें, और जो भी डॉल जैसी चीज़ें हैं वो भी इसको दे सकें। नेक्स्ट लाइन में स्पीकर कहती हैं हर आइज एग्जामाइन फॉर स्कंट्स, कि एलना की आइज़ को भी जो है ना वो चेक किया जाता है कि उसकी आइज़ जो है वो प्रॉपर एंगल में देखती तो है ना, ये ना हो कि उसकी राइट आई जो है वो किसी ऑपोजिट डायरेक्शन में देख रही हो और जो लेफ्ट आई है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में देख रही हो। मीन्स कि उसकी आइज़ की हेल्थ को भी जो है ना वो चेक किया जाता है।
دین کیا کیا جاتا ہے, ہر ٹیتھ فار کیویٹیز, ایلینا کے ٹیتھ کو چیک کیا جاتا ہے. ہر اسٹولس فار دی پاسبل, اس کے بعد اس کی جو پرائیویٹ پارٹس ہیں یا پھر اس کی جو وجائنا ہے اس کی ہیلتھ کو بھی جو ہے وہ چیک کیا جاتا ہے. نان براہمن وم, کہ کہیں کہیں جو یہ جو گرل ہے وہ نان براہمن تو نہیں ہے, کیونکہ اس ٹائم پہ انڈیا میں جو براہمن گرل تھی اس کو جو ہے وہ ایک پیور سول مانا جاتا تھا, یا پھر یہ کہا جاتا تھا کہ یہ جو ہے نا وہ ایک سینٹ سول ہے. اور جو نان براہمن ہوتی تھی اس کو تو ایسے مانا جاتا تھا کہ یہ شاید گرل ہی نہیں ہے, یا پھر اس کا جو ہے وہ کوئی ریلیجن ہی نہیں ہے, یا پھر کوئی آؤٹ آف کاسٹ ہے, یا پھر جو ہے یہ کوئی لو لیول سے جو ہے نا بلانگ کرتی ہے, اس کو جو ہے وہ کوئی رسپیکٹ جو ہے وہ نہیں دی جاتی تھی. اور براہمن گرل کو جو ہے وہ بہت زیادہ رسپیکٹ اور اس کا اسٹیٹس جو ہے وہ اس ٹائم پہ ہوا کرتا تھا. نیکسٹ لائن میں اسپیکر کہتی ہیں شی از ناٹ کوائٹ ٹال انف, کہ اس کے بعد پہلے تو اس کی جو ہے نا وہ ہیلتھ چیک کی جاتی ہے, پھر اس کی ہائٹ پہ آ جاتے ہیں. جس گرل کی جو ہے نا وہ شادی ہونے والی ہے, ایلینا کی میرج ہونے والی ہے اس کی, کہ اس گرل کی جو ہے وہ ہائٹ نارمل ہے, اتنی زیادہ نہیں ہے. اینڈ ناٹ کوائٹ فل انف مینس کہ جتنا وہ میل ہے اس کی جتنی اس کی ہائٹ نہیں ہے, لیکن پھر بھی جو ہے نا وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے. چلڈرن ول ٹیک کیئر آف ڈیڈ, کیونکہ ان کا یہ بلیف ہوتا ہے جب ایک میرج ہو رہی ہوتی ہے کہ جو ٹریٹس گرلز میں ہوں گی, جو کوالٹیز گرلز میں ہوں گی, وہی جو ہے وہ نیکسٹ جنریشن میں جائے گی. تو اس وجہ سے ان چیزوں پر جو ہے نا اس ٹائم پہ بہت فوکس کیا جاتا ہے. نیکسٹ لائنز ہیں ہر کمپلیکشن اٹ واز ڈیسائیڈڈ وڈ کمپنسیٹ بینگ جسٹ اباؤٹ دی رائٹ شیڈ آف رائٹنیس, کہ ایون کہ وہ گرل بہت زیادہ وائٹ بھی نہیں ہے, لیکن اگر اس کا براؤن شیڈ بھی ہے تب بھی جو ہے وہ اسے ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے, چلو کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ نیکسٹ جنریشن میں اچھا کلر چلا جائے گا. لیکن بلیک کلر کو جو ہے وہ کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا ہے. ٹو ڈو جسٹس ٹو فرانسسکو ایکس نورونا پرابھو گڈ سن آف مدر چرچ. اینڈ دین جو اسپیکر ہیں وہ ایلینا کے ہونے والے ہسبینڈ کی آئیڈینٹی کو جو ہے وہ ریویل کرتی ہیں, کہتی ہیں کہ اس کا نیم جو ہے نا وہ فرانسسکو ایکس نورونا پرابھو ہے, جس کو جو ہے وہ گڈ مین مانا جاتا ہے, جسے جو ہے وہ گاڈ کے بہت زیادہ کلوز مانا جاتا ہے, جسے ایسا مانا جاتا ہے کہ ساری سینٹی اسی کے اندر ہے اور وہ ڈومیننٹ ہے, اور اس سے جو ہے وہ کوئی کوسچن نہیں کیا جاتا ہے. یہ جتنی بھی میڈیکل ہیلتھ کو چیک کیا گیا ہے یا پھر یہ جتنی بھی کوالٹیز ہیں وہ صرف جو ہے وہ گرلس کے لیے میٹر کرتی ہیں, میلز کے لیے بوائز کے لیے کچھ بھی جو ہے وہ میٹر نہیں کرتا ہے. بوائز جو ہے نا وہ بائی برتھ کلیئر ہیں, پیور ہیں, ان کے اندر کوئی جو ہے نا وہ ہیلتھ ایشو نہیں ہو سکتا ان کو, یا پھر ان کے اندر جو ہے وہ کوئی بھی فالٹ نہیں ہے. رائٹر یہاں پہ یہ بتانا چاہ رہی ہیں کہ کس طرح سے ہماری سوسائٹی میں انیکوالٹی کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جاتا ہے. میلز کو کہا جاتا ہے کہ وہ پیور ہیں, وہ پرفیکٹ ہیں, ان کے اندر جو ہے نا وہ کوئی بھی فالٹ نہیں ہے, اور فیمیل کو جو ہے نا وہ ہر سٹیپ پہ جج کیا جاتا ہے, ہر سٹیپ پہ جو ہے وہ چیک کیا جاتا ہے کہ اس کے اندر جو ہے نا وہ کوئی فالٹ نظر نہ آ جائے. اگر فالٹ نظر آ گیا ہے تو وہ میرج کے لیے جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے, کیونکہ وہ تو اس کا کلر بلیک ہے, اس کی ہائٹ چھوٹی ہے, یا پھر اس کے اندر اگر اس کے ٹیتھ تھوڑے سے خراب ہیں تو مینس کہ وہ بھی پرفیکٹ نہیں ہے, اس کے ہیلتھ ایشوز ہیں. تو ہماری سوسائٹی ہے وہ جسٹ انجسٹس کو جو ہے وہ پروموٹ کرتی ہے, نہ ہی تو وہ ایکوالٹی کی بیس پہ کسی کو دیکھتے ہیں. دین جو ہے وہ اس پوئم کے امپورٹنٹ تھیمز کو ہم دیکھ لیتے ہیں. جینڈر انیکوالٹی جو کہ ہمیں نظر آ رہی ہے کہ سارے ٹیسٹ, سارے چیک اپس, ساری جو ایگزامینیشن ہوئی ہے وہ کس کی ہوئی ہے, گرل کی ہوئی ہے, ایلینا کی ہوئی ہے. میل کو جو ہے وہ کسی چیک یا پھر کسی بھی ٹریٹمنٹ کے لیے جو ہے وہ نہیں بلایا گیا ہے. نیکسٹ جو ہے وہ کاسٹ اینڈ ریلیجن ہے, جیسے کہ براہمن جو کاسٹ ہے وہ بڑی امپورٹنٹ مانی جاتی تھی اس ٹائم پہ انڈیا میں, اور اس کو جو ہے وہ ریلیجیس بھی مانا جاتا تھا. نان براہمن جو ہے وہ اس کو ایک ورم کی طرح جو ہے نا وہ ٹریٹ کیا جاتا تھا. نیکسٹ ہے جی سوسائٹل اسٹیریوٹائپس. سوسائٹل اسٹیریوٹائپس میں جو ہے نا بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں, کیونکہ اس میں آ جاتا ہے کہ سب سے پہلے تو ایک گرل کو دیکھا جاتا ہے کہ اس میں جو ہے نا وہ سرٹن نارمز ہونی چاہیے, یہ ہماری سوسائٹل اسٹیریوٹائپس بنی ہوئی ہیں. اس کے بعد اس کی گڈ ہائٹ ہونی چاہیے, فزیکل اپیل ہونی چاہیے اس میں. اینڈ دین سوسائٹی یہ ایکسپیکٹ کرتی ہے ایک گرل سے, اگر ایک گرل میں یہ سب کچھ ہے تبھی جو ہے وہ میرج کے لیے ریڈی ہے. اگر ایک گرل میں یہ سب کچھ نہیں ہے تو وہ میرج کے لیے ریڈی نہیں ہے, اور اس گرل کی جو ہے وہ کبھی میرج ہو بھی نہیں سکتی ہے. سوسائٹی کی یہ ایکسپیکٹیشنز ہیں ایک گرل سے, ایک فیمیل سے, ایک وومن سے. امپورٹنٹ تھیمس سے اس پوئم میں جو کہ رائٹر نے ڈسکس کیے ہیں. یہ ٹاپک جو ہے وہ کوئی اولڈ ٹاپک نہیں ہے, یہ ابھی بھی ہمارے کئی ولیجز میں ہوتا ہے, ہماری سوسائٹی میں جو ہے نا یہ ابھی بھی ہوتا ہے. بہت ساری گرلز ہیں جن کی جو ہے وہ میرجز نہیں ہوتی ہیں,
لوگ جو ہیں وہ لکس پہ بلیو کرتے ہیں. ہم ماڈرن ٹائم میں رہ رہے ہیں. اب جو ہے وہ لکس کو کتنی زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے ہر کوئی دیکھتا ہے. اور وہ 90s والا لو جو ہے نا وہ نہیں رہا ہے. یہاں پہ جو 90s والی انٹریکشن تھی، 90s والی جو ہیومینٹی تھی، وہ سب کچھ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے. ماڈرن ٹائم میں بھی ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ایک دوسرے کو جو ہے وہ جج کیا جاتا ہے، کس طرح سے جو آپ کی جو فائنینشیل اسٹیٹس ہے اس کو دیکھا جاتا ہے. کتنا زیادہ یہ سب کچھ اب جو ہے نا وہ میٹر کرنا شروع ہو گیا ہے ہر کسی کے لیے. آئی ہوپ کہ یہ جو پوائم ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اینڈ آپ کے کیا ویوز ہیں اس ٹاپک کو لے کر ان کو کمنٹ میں ضرور شیئر کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.